बुलेटिन में खुशामदीद। कराची के इलाके लांढी में 6 रोज से लापता बच्चा कत्ल, 7 साल के साद की लाश कचरा कुंडी से मिली। पुलिस सर्जन ने बताया बच्चे से ज्यादती के शवाहिद मिले हैं। कत्ल केस में 2 मुलजिम गिरफ्तार कर लिए गए। डीएसपी लांढी फायजा सोधार ने बताया गिरफ्तार मुलजिमान सुहेल कुरैशी और मोहम्मद हसन ने ज्यादती और कत्ल का एतराफ कर लिया। दोनों मुलजिमान का डीएनए लिया जा रहा है। बच्चे की मौत सर पर वजनी चीज मारने से हुई। साद की गुमशुदगी का मुकदमा थाना लांढी में दर्ज था, लेकिन पुलिस बच्चे को तलाश न कर पाई। 18 तारीख सितंबर के महीने में एक मासूम बच्चा जिसका नाम सहाद है वो लापता हुआ था। लापता होने के फौरन बाद लांडी पुलिस में उसका मुकदमा दर्ज हुआ। अनफॉर्चुनेटली 22 तारीख को लांडी 4B के एरिया गंदी गली के साथ एक प्लॉट है। प्लॉट में उस मासूम बच्चे की बोरे के अंदर मौजूद लाश जो है वो मिली है। फौरी तौर पे इंटेलिजेंस बेस्ड इन्वेस्टिगेशन करते हुए लांडी पुलिस के SHO ने 2 मुलजमान अरेस्ट किए। एक का नाम है सुहेल कुरैशी, दूसरे का नाम है मोहम्मद हसन। इंटरोगेशन में उन्होंने कन्फेस किया है कि जो मासूम बच्चा साहद था उनके साथ उन्होंने ज्यादती भी की है, जालमाना तरीके से उसका कत्ल भी किया। बच्चे की लाश मिलने के बाद अहले खाना ने थाना लांढी के बाहर एहतजाज किया और अंदर दाखिल होने की कोशिश भी की। पुलिस हुकाम ने मुतासरा फैमिली से मुज़ाकरात किए। मुलजिमान को करार वाकई सजा दिलाने की यकीन दहानी पर मुश्तइल अफराद मुंतशिर हो गए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सलमान लोधी। सलमान, मुलजिमान के बारे में पुलिस ने मजीद क्या बताया है? देखिए, मुलजिमान दोनों इसी इलाके में ही रहते हैं। एक मुलजिम सुहेल कुरैशी इलाके में बिरयानी का ठिया लगाते हैं, दूसरा मुलजिम है हसन। इसकी उम्र 18 बरस। ये वो शख्स है जो अक्सर बच्चे के साथ खेला करता था। घर वाले कहते हैं ये अक्सर इस बच्चे के साथ नजर आता था, मोहल्ले में रहते हैं। ये दोनों ने एक और चीज का इंकिशाफ किया कि बच्चे को जिस रात इन्होंने अगवा किया था उसी के वाकये के 1 घंटे बाद ही इन्होंने जब ज्यादती का निशाना बनाया तो इसको सर पर वजनी चीज मारकर इन्होंने कत्ल किया और उसी के बाद इन्होंने लाश बोरी में डालकर कचरा कुंडी में फेंक दी थी। अब अहम बात यह है, जब बच्चा लापता हुआ तो पुलिस को चाहिए था कि इलाके में कुछ सर्च ऑपरेशन करती है। अगर मुलजिमान को गिरफ्तार नहीं किया गया तो इलाके में सर्च ऑपरेशन करती। जिस मुकाम पर बच्चे को ज्यादती का निशाना बनाया वो भी लांडी ही का इलाका है, इनके जेर इस्तेमाल है। दोनों इलाके में रहने वाले हैं। पुलिस कहती है इनका डीएनए सैंपल ले लिया गया और मजीद तफ्तीश भी की जा रही है। अच्छा सलमान, ये बताइएगा कि इस हवाले से कोई उनके खानदान के जराये का कुछ बताना है कि इस हवाले से इस शख्स पे उनको कोई पहले शक था या कोई मुश्तबा हरकत जो अहले मोहल्ला ने देखी हो? देखिए, पुलिस कहती है प्योरली ये टेक्निकल बुनियादों पर किया गया है काम, क्योंकि कुछ सीसीटीवी फुटेज में इस तरह की शवाहिद मिले थे कि ये लोग ही मुलव्विस हो सकते हैं। बच्चों के साथ आखिरी तौर पर देखे गए, कुछ अहली शाहिदी ने ही बताया कि ये लोग ही आखिरी बार बच्चे के साथ देखे गए थे। एक मुलजिम हसन जिसके बारे में शक का इजहार किया जा रहा था, इसको तो पुलिस ने पहले ही हिरासत में ले लिया था क्योंकि बच्चे के साथ अक्सर खेला भी करता भी रहा था, गलियों में घूमने का भी ये दोनों बच्चे कई बार देखे गए थे। तो पुलिस कहती है इलाके में रहने वाले दोनों लोग हैं और इसके साथ हसन के साथ ये गया था। उसके बाद ही इन लोगों ने एक डेरे पे ले जाकर बच्चे को ना सिर्फ ज्यादती का निशाना बनाया और पकड़े जाने के खौफ से, क्योंकि बच्चा भी इनको अच्छी तरह जानता था, मोहल्ले वाले भी जानते थे। उन्होंने उसी के वारदात के 1 से 2 घंटे के दौरान ही इसके सर पर वजनी चीज मारकर कत्ल कर दिया था। 4 रोज तक बच्चे के घर वाले इसको तलाश करते, लेकिन उनको नहीं मालूम था कि बच्चे को ये मार चुके हैं और लाश कचरा कुंडी में पड़ी हुई है। और 4 रोज बाद पुलिस को ये लाश मिली कचरा कुंडी से। ठीक है सलमान लोधी, अपडेट कर रहे थे आप, शुक्रिया। बरतानिया ने पाकिस्तान की निजी एयरलाइन एयर ब्लू की परवाजों की इजाजत दे दी है। जराये ने बताया है कि निजी एयरलाइन पहले इस्लामाबाद से लीड्स के लिए परवाजें चलाएगी। मजीद जानते हैं ARY न्यूज की डिप्टी ब्यूरो चीफ कराची मोहम्मद सलाहुद्दीन से। बताएगा सलाहुद्दीन। देखिए, बिल्कुल पाकिस्तान की निजी एयरलाइन एयर ब्लू को बरतानवी सिविल एविएशन से परवाजों की इजाजत मिल गई है। बरतानवी सिविल एविएशन ने TC यानी कि थर्ड कंट्री ऑथोराइजेशन जारी कर दिया है। एयर ब्लू बरतानिया के लिए फ्लाइट ऑपरेशन इस्लामाबाद से इस्तांबुल के जरिए लीड के लिए कनेक्ट करेगा, जबकि एयर ब्लू जो है वो रवां साल नवंबर के माह से बरतानिया के लिए फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करेगा। एयरलाइन इंतजामिया का कहना है कि उन्होंने तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। लीड्स के बाद मैनचेस्टर की परवाजों को भी शुरू किया जाएगा, चूंकि एयर ब्लू के पास नैरो बॉडी एयरबस 320 और 321 तैयार हैं, तो इसलिए डायरेक्ट ये फ्लाइटें नहीं जा सकेंगी। बरास्ता इस्तांबुल से ये बरतानिया जा सकेंगी, लेकिन कौमी एयरलाइन को भी TCO जारी नहीं किया जा सका है। जराये के मुताबिक कौमी एयरलाइन के पास तैयारों की कमी थी, तो इस वजह से PIA TCO हासिल करने में नाकाम रहा है। जी, बहुत शुक्रिया सलाहुद्दीन।
ایشیا کپ کے سپر 4 مرحلے میں پاکستان اور سری لنکا آج ابوظہبی میں ٹکرائیں گے. فائنل میں رسائی کے لیے میچ انتہائی اہم ہے. ہارنے والی ٹیم کا فائنل میں جانا بے حد مشکل ہو جائے گا. دونوں ٹیمیں سپر 4 میں اپنا پہلا میچ ہار چکی ہیں. پاکستان اور سری لنکا ڈو اور ڈائی میچ میں آج ٹکرائیں گے. We know that it's a must-win game for us because we lost last game badly. We have to forget that game and keep moving. باہمی مقابلوں میں شاہینوں کو برتری. 23 میں سے 13 میچ جیتے. 10 میں سری لنکا کامیاب, لیکن آخری 5 میچ لنکن شیروں نے جیتے. بھارت تیار رہنا, ہم فائنل میں آ رہے ہیں. کرکٹ کے متوالوں کی قومی ٹیم سے بڑی امیدیں. کہا پاکستان سپر 4 مرحلے کے اگلے دونوں میچ جیتے گا. ابوظہبی سے مزید بتا رہے ہیں نمائندہ خصوصی کھیل شاہد ہاشمی. ہے ابھی کراؤڈ نے آنا اتنا شروع نہیں کیا, لیکن کچھ شائقین آ گئے ہیں پاکستان کی جیت کے خواہش لیے ہوئے دلوں میں. آج کیا امید ہے پاکستان؟ آج امید کچھ نہیں ہے, سمپل ایزی ون ہے. باقی فائنل میں واپس انڈیا ہمارے ویٹ کرنا. ایزی فائنل بھی ہمارے, یہ بس تھوڑا ویٹ کرنا ہے. یہ میچ تھوڑا ہاتھ پاؤ کرنے دو نا. کمال کا اعتماد ہے. اللہ ایسا اعتماد ہماری ٹیم کو بھی دے دے جیسا اس بچے کا اعتماد ہے. اتنا اعتماد ہے کہ یس آف کورس. یہ انڈین لوگ بھی خوش ہو رہے ہیں. ان لوگ کو بولو خوش مت ہو جاؤ, ویٹ آنے والے فائنل تو بھائی آئیں گے. میرا بات یاد رکھنا, آج بھی جیتے, اگلا میچ بھی جیتے بنگلہ دیش ہے, فائنل انڈیا. ٹارگیٹ تم لوگوں ویٹ کرو. آپ کو کیا امید ہے پاکستان سے؟ وہ تو جیتے ہوئے, اس میں کوئی امید کی بات نہیں ہے. وہ تو ڈائریکٹ انڈیا پہ ہی فائنل آئیں گے ہم اور جیت کے جائیں گے انشاءاللہ. یہ اعتماد ہے شائقین کا. یہاں ابوظہبی میں سری لنکا کے میچ سے پہلے سری لنکا کا میچ جیتے ہیں, اس کے بعد پھر بنگلہ دیش سے بھی میچ ہے. ایک ون پہ بھی پاکستان کی ٹیم جا سکتی ہے, فائنل کھیل سکتی ہے. 2 میچ ہارے, تیسرا میچ انڈیا والوں نہیں چھوڑیں گے. خبریں اور بھی ہیں, شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا 80واں اجلاس. اقوام متحدہ سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کا خطاب. کچھ ممالک ایسے کام کر رہے ہیں جیسے وہ بین الاقوامی قانون نہیں جانتے. انتونیو گوتریس کا اس موقع پر کہنا تھا کہ افراتفری یا استحکام کی دنیا میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا چاہیے. غزہ میں قحط اور نسل کشی سے انسانیت کی بنیادی اصولوں کو چیلنج کیا جا رہا ہے. غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی چاہتے ہیں. یوکرین میں جاری تشدد سے عالمی سلامتی اور امن کو خطرہ ہے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج وزیر اعظم شہباز شریف سمیت مسلم ملکوں کے سربراہوں سے ملاقات کریں گے. صدر ٹرمپ سعودی عرب, ترکی, متحدہ عرب امارات, مصر, قطر اور انڈونیشیا کے سربراہوں سے ملیں گے. امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ صدر ٹرمپ غزہ میں جنگ بندی کے بعد گورننس اور امن سے متعلق تجاویز پیش کریں گے. امریکہ چاہتا ہے عرب اور مسلم ممالک غزہ میں فوج بھیجنے پر آمادہ ہوں تاکہ اسرائیل انخلا کر سکے. عرب اور مسلم ملکوں کو فلسطین میں اقتدار کی منتقلی اور فنڈنگ کے لیے بھی آمادہ کیا جائے گا. امریکی میڈیا کا کہنا ہے ملاقات میں ایک ایسے غزہ کی بات کی جائے گی جس میں حماس کی مداخلت نہیں ہوگی. The president will also later in the day hold a multilateral meeting with Qatar, the Kingdom of Saudi Arabia, Indonesia, Turkey, Pakistan, Egypt, the UAE and Jordan. وزیر اعظم شہباز شریف نیو یارک پہنچ گئے. وزیر اعظم UN جنرل اسمبلی کے 80ویں اجلاس میں شرکت اور خطاب کریں گے. وزیر اعظم خطاب میں مسئلہ کشمیر اور فلسطین سے متعلق پاکستان کا موقف اجاگر کریں گے. وزیر اعظم نیو یارک میں تقریبات میں بھی شرکت کریں گے جس میں گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو اجلاس, موسمیاتی تبدیلی سے متعلق خصوصی اعلی سطح کی تقریبات شامل ہیں. فرانس, بیلجیم, لکسمبرگ اور مالٹا سمیت مزید 7 ملکوں کا فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے کا اعلان. یہ اعلان سعودیہ اور فرانس کی سربراہی میں اقوام متحدہ کی 2 ریاستی حل کانفرنس میں کیا گیا. فلسطین کو ملک تسلیم کرنے والے ملکوں کی تعداد 150 ہو گئی ہے. اقوام متحدہ میں 2 ریاستی حل کانفرنس. فرانس نے بھی فلسطین کو ملک تسلیم کر لیا. The time for peace has come. We can no longer wait. I declare that today France recognizes the state of Palestine. لکسمبرگ, بیلجیم, سلووینیا, موناکو, انڈورا اور مالٹا کا بھی فلسطین کو ریاست ماننے کا اعلان.
यूरोपियन कमीशन की सदर ने कॉन्फ्रेंस में गजा की तामीर नौ के लिए फलस्तीन डोनर ग्रुप बनाने का ऐलान किया। सऊदी वजीर खारजा ने तमाम मुमालिक का फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, खत्ते में पायदार अमन के लिए 2 रियासती हल वाहिद रास्ता है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा, फलस्तीनियों के लिए रियासत का कयाम इनाम नहीं हक है। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है, फलस्तीन को रियासत तस्लीम करना हमास के लिए इनाम है, इससे जंग के खात्मे में कोई मदद नहीं मिलेगी। पाकिस्तान का फलस्तीनी रियासत तस्लीम करने के ऐलानात का खैर मकदम। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने अपने ट्वीट में कहा, वो फ्रांस, बरतानिया, कनाडा और दीगर मुल्कों के ऐलानात का खैर मकदम करते हैं। ये ऐलानात फलस्तीनी अवाम के जायज हुकूक की फतह है। दीगर मुल्क भी बैनुल अक़वामी कानून के मुताबिक फलस्तीनी रियासत तस्लीम करें। उन्होंने बताया, अक़वाम मुत्तहिदा में 2 रियासती हल के लिए बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। सऊदी अरब और फ्रांस की सदारत में कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। 2 रियासती हल मुनसिफाना, जामे और देरपा अमन के हुसूल की जानिब अहम कदम है। 2 रियासती हल कॉन्फ्रेंस के दौरान इसराइल पर तनकीद हुई तो आलमी रहनुमाओं के माइक ही बंद कर दिए गए। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान, कैनेडियन वजीर आजम और इंडोनेशियन सदर की तकरीरों के खास हिस्से म्यूट कर दिए गए, जहां इसराइल पर सख्त तनकीद की गई थी। Apologies, ladies and gentlemen. This is the interpreter speaking. I cannot hear the president. His voice is gone. We are ready to take our part in this journey towards peace. We are willing to provide peacekeeping forces. Le Hamas a terrorisé le Hamas sows terror among the Israeli people and has oppressed the people of Gaza. That has prompted us to take the position we have. सहूनी फौज ने गजा पर ताज़ा हमलों में बच्चों और खवातीन समेत 37 फलस्तीनी शहीद कर दिए। काबिज अफवाज के जमीनी और फजाई हमले आज भी जारी हैं। गजा के मगरबी इलाके में शाती पनाह गुज़ीन कैंप पर शदीद गोलाबारी की। बच्चों के 2 अस्पताल अल्तरनतेसी और सेंट जॉन आई गैर फाल हो गए। खान यूनिस के नसीर मेडिकल कॉम्प्लेक्स में ग़िज़ाई किल्लत से एक और बच्चा जान की बाजी हार गया। फलस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खत लिख दिया। गजा में 60 दिन के लिए जंगबंदी की जमानत मांग ली। फॉक्स न्यूज का कहना है, ये खत हमास के मुज़ाकरातकारों ने सालिस का किरदार अदा करने वाले कतर के हवाले किया। हमास ने आधे यरगमालियों की रिहाई की पेशकश की। लिखा, वक्ती नहीं, बाएतमाद अमन की जमानत चाहिए। इंसानी बुनियादों पर अमन को यकीनी बनाया जाए। खत में हमास ने जंगबंदी की जमानत को अव्वलीन शर्त करार दिया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। पंजाब के बेशतर इलाकों में तबाहकुन सैलाब ने किसानों की जिंदगी आजमाइश में बदल दी। जिन जमीनों पर गंदम, चावल, कपास और गन्ना काश्त होता था, आज वहां वीरानी का राज है। सैलाब किसानों की मेहनत और ख्वाब बहा ले गया। पंजाब में गरीब किसानों की मेहनत और उनके ख्वाब सैलाब में बह गए। बीरवाला का 55 साल का मोहम्मद नवाब सैलाब आने पर अपने खानदान के साथ महफूज मकाम पर मुंतकिल हो गया कि सैलाब उतरने के बाद वापस जाकर खेती बाड़ी करेगा, लेकिन लौटने पर उसे कुछ न मिला। फसलें साड़ियां डूब गई, खत्म हो गई, कुछ भी नहीं साढ़े पल्ले रही। 58 साल के जमींदार रबनवाज का कहना है कि उसने 400 एकड़ रकबे पर कपास काश्त की, लेकिन सैलाब के बाद जेरे काश्त रकबा 90 एकड़ रह गया। हमारी जो भी पूंजी थी वो सारी सैलाब की जद में आकर खत्म हो गई है। सैलाब में सब्जियां और फसलें तबाह होने की वजह से शहरियों को खाने पीने की चीजें महंगी होने की फिक्र सताने लगी। चेयरमैन किसान इत्तेहाद खालिद हुसैन के मुताबिक सैलाब से 40 लाख एकड़ पर फसलें मुकम्मल तबाह हो गयी। सब्जियां थी हमारी जो दरिया की पट्टी के एरिए पे, वो सब की सब तबाह हो गई। हुकूमत पंजाब का कहना है हालिया सैलाब से 7.5 लाख ज़रे जमीन मुतासिर हुई। मजमूई तौर पर $3.5 बिलियन का नुकसान हुआ। सैलाब के नुकसानात का तखमीना लगाने के लिए पंजाब के 27 अजला में कल से सर्वे किया जाएगा। पीडीएमए ने सैलाब मुतासरीन की बहाली का तफसीली प्रोग्राम जारी कर दिया। 3775 देहात में 29 सितंबर तक सर्वे मुकम्मल किया जाएगा। पीडीएमए ने 2213 टीमें तश्कील दे दी। नुकसानात का तखमीना लगाने के लिए डिजिटल सर्वे फॉर्म और एंड्रॉयड ऐप्स इस्तेमाल होंगी। मुतासरीन का डेटा डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर की मंजूरी के बाद पंजाब बैंक को फराहम किया जाएगा। बैंक मंजूर शुदा डेटा पर
دارالحکوم متاثرین میں ATM کارڈ کے ذریعے تقسیم کرے گا۔ ہندوؤں کے لیے ضلع مٹیاری کا مقدس علاقہ اوڈیرو لال بارش کے پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ شکایتوں کے باوجود انتظامیہ کی جانب سے پانی نکالنے کا کوئی انتظام نہیں کیا گیا۔ ایک شہری 20 روز سے بچوں کے ساتھ گھر کی چھت پر رہ رہا ہے۔ امتیاز علی چنا کی رپورٹ۔ یہ اوڈیرو لال کا رہائشی محمد شخص سید تاج علی شاہ ہے، جو اپنی فیملی سمیت شدید مشکلات میں گھرا ہوا ہے۔ اس کے گھر میں اب بھی 4 فٹ سے زائد بارش کا پانی کھڑا ہے، جس کی وجہ سے متاثرہ شخص اپنے 2 بچوں کے ساتھ گھر کی چھت پر رہائش اختیار کرنے پر مجبور ہے۔ بارشوں کو 20 دن ہوئے، بہت برے حالت ہے، 4 سے 5 فٹ پانی کھڑا ہوا ہے۔ وہ ہاتھ جوڑ کے اللہ کا واسطہ دے رہے ہیں، خدا را ہمارے پہ ترس کرو، کیوں ہمارا پانی نکالو، اور کوئی چیز نہیں چاہیے۔ ہم لوگ چھت کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے 2 بچے ہیں، خدا را میرے پہ ترس کر کے پانی نکالو، بس یہی عرض ہے ہمارا، اللہ کے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے۔ اہل خانہ کے مطابق پانی کی نکاس کے لیے کئی بار مقامی انتظامیہ کو شکایات درج کروائی گئی، لیکن تاحال کسی قسم کا عملی اقدام سامنے نہیں آیا ہے۔ نہ MP آیا، نہ MN آیا، نہیں ہمارے ULC کے جو چیئرمین صاحب ہے وہ ظاہر ہوئے ہیں۔ اس متاثرہ شخص نے حکومت اور ضلع انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ فوری طور پر ان کے گھر سے پانی کی نکاس کو یقینی بنایا جائے تاکہ وہ اپنے معمول کی زندگی کی طرف واپس لوٹ سکیں۔ کیمرہ مین خلیل احمد کے ساتھ امتیاز علی چنا، ARY نیوز، مٹیاری۔ اس بار جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کو سدھارنا ہے، اگلے سال اس سے زیادہ بارشیں ہونے کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کابینہ اجلاس سے خطاب، کہا NDMA نے ہمیں بتایا 8 سے 11,000 کیوسک پانی سندھ پہنچے گا، لیکن اس وقت کوٹری بیراج پر 3 لاکھ کیوسک پانی موجود ہے۔ کابینہ ارکان نے دن رات کام کر کے سیلاب کا سامنا کیا۔ پچھلے 1.5 مہینے سے فلڈ کی سچویشن میں تھے صوبے میں، ہمیں بتایا گیا تھا NDMA کی طرف سے 8 لاکھ سے 11 لاکھ کیوسک کے درمیان پانی گڈو براج پہ آئے گا۔ بیچ میں تو اتنا بھی کہہ دیا گیا تھا کہ اس سے بھی زیادہ آ سکتا ہے پانی۔ ہم نے تقریباً 1,92,122 لوگوں کو جو ڈسپلیس ہوئے تھے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا۔ تیاری ہماری 528 ریلیف کیمپس کی، لیکن ہم نے ایڈوانس میں تیاری شروع کی تھی۔ ہمیں صرف 17 کیمپس کو ایکٹیویٹ کرنا پڑا۔ اس فلڈ کو بہت بڑا ایک پینک کریٹ ہو سکتا تھا، لیکن ٹائملی انٹرونشنز کے ساتھ پورا فلڈ مینج کیا گیا۔ پرفیکٹ کوئی چیز نہیں ہوتی، ہمیں پتا ہے کہ اس وقت بھی ہماری کچھ کوتاہیاں رہ گئیں، ان کو ہم ایڈریس کریں گے۔ یہ کلائمیٹ چینج کا جو فینومینا ہے، اب اگلے سال کہا جا رہا ہے کہ اس سے بھی زیادہ مانسون آئے گا، ہم نے اس کی تیاری کرنی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں شرجیل میمن کو ہر وقت ہمیں بھاشن دینے کا شوق ہے، پہلے یہ بتائیں سندھ یا کراچی کا کیا حال ہے؟ سندھ کو آثار قدیمہ بنا کر رکھ دیا، جو بارش کے پانی کی نکاسی نہیں کر سکتے، ہمیں بتائیں گے کام کیسے کرنا ہے۔ پنجاب حکومت نے بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے سیلاب متاثرین کی امداد سے انکار کر دیا۔ شرجیل میمن صاحب کو جو ہے وہ ہر وقت ہمیں بھاشن دینے کا شوق ہے، سندھ کا کیا حال ہے تمہیں بتلاؤ کہ ہم بتلائیں۔ سندھ کو جو ہے سارے قدیمہ بنا دیا ہوا ہے۔ سندھ کے لوگ کہتے ہوتے ہیں، وہ آپ نے بھی دیکھا ہے، بارش کم ہوگی تو باہر نکلیں گے نا، بارش کم ہونے کا انتظار کرنے والے ہمیں بتائیں گے کہ ہم نے کام کیسے کرنا ہے۔ ہم بارش کم ہونے کا انتظار نہیں کرتے، ہمارے لوگ جو ہے وہ گراؤنڈ کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیے جو لوگ اس سروے کے اندر ہیں ہی نہیں، جو بسٹ کے بینیفیشری نہیں ہیں، ان کو بینیفیشریز کو بسٹ کے ذریعے جو ہے وہ کیسے امداد دی جا سکتی ہے؟ ہر چیز پہ سیاسی پوائنٹ اسکورنگ اچھی نہیں ہوتی۔ پنجاب کو اپنے پانی کو سنبھالنے کے لیے ڈیم بنانے پڑے، چھوٹے ریزروائرز بنانے پڑے، جو مرضی بنانا پڑے، پنجاب کو بنانا چاہیے، یہ پنجاب کا حق ہے اور اس سے پنجاب کو کوئی نہیں روک سکتا۔ بلاول بھٹو پاکستان کی امید ہیں۔ جب بھارت نے پاکستان پر جنگ مسلط کی تو بلاول بھٹو نے عالمی سطح پر ملک کا مقدمہ لڑا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے تحت پیپلز لائرز فورم کے سیمینار سے خطاب، کہا پنجاب میں سیلاب کی وجہ سے لوگ شدید مشکلات میں ہیں، وہ کل اب باہر نکلیں اور اپنے پریشان بھائیوں کی مدد کریں۔ آج کا یہ سیمینار بلاول بھٹو صاحب کے حوالے سے یہ منعقد کیا۔ بلاول بھٹو زرداری پاکستان کی ہوپ ہے۔ مجھے یہ فخر ہے جب ہم پہ جنگ مسلط کی گئی، پوری قوم اکٹھے ہوئے، اپنی پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ انٹرنیشنل محاذ پہ اگر کسی نے جنگ لڑی تو وہ ایک اکیلے بلاول بھٹو زرداری۔ پنجاب میں بہت بڑا سیلاب ہے،
لوگ بہت مشکل میں باہر نکلیں اور اپنے ان غریب بھائیوں کو اس مشکل صورتحال سے باہر نکالیں. مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. پاکستان میں 4 سال کے دوران غربت کی شرح میں 7% اضافہ ہوا. ورلڈ بینک نے رپورٹ جاری کر دی. کنٹری ڈائریکٹر نے پریس بریفنگ میں بتایا 2021-22 میں پاکستان میں غربت کی شرح 18% تھی جو بڑھ کر 25% سے اوپر چلی گئی. سعودی عرب کے مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ انتقال کر گئے. مملکت کی تمام مسجدوں میں ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جائے گی. شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن محمد آل شیخ سعودی عرب کے مفتی اعظم تھے. علمی اور دینی دنیا میں شیخ ابن باز کے بعد سب سے نمایاں شخصیت مانے جاتے تھے. شیخ 1943 میں ریاض میں پیدا ہوئے. آپ کا تعلق مشہور علمی خانوادے آل شیخ سے تھا جو شیخ محمد بن عبد الوہاب کی اولاد ہیں. بچپن میں ہی شیخ کی بینائی کمزور ہو گئی اور بعد میں تقریباً مکمل نابینا ہو گئے. قرآن مجید حفظ کرنے کے بعد فقہ، حدیث، تفسیر بھی پڑھی. ریاض کے اسلامی شریعت کالج سے گریجویشن کیا. شیخ نے علمی زندگی کا آغاز ریاض کی مسجدوں میں درس و تدریس سے کیا. جامعہ امام محمد بن سعود الاسلامیہ میں بھی مدرس رہے. کئی اسلامی اداروں کے رکن اور سربراہ بنائے گئے. کئی سال سعودی عرب کی ہیئت کبار العلماء کے چیئرمین بھی رہے. 1999 میں شیخ باز کی وفات کے بعد شیخ عبدالعزیز آل شیخ کو سعودی عرب کا مفتی اعظم مقرر کیا گیا. اس حیثیت سے وہ ملک کی سب سے بڑی دینی اتھارٹی تھے. تمام بڑے شرعی اور فقہی فیصلوں کی نگرانی کرتے تھے. ان کی عمر 82 سال تھی. سعودی فرمانروا سلمان بن عبدالعزیز نے مسجد الحرام اور مسجد نبوی سمیت ملک بھر کی تمام مسجدوں میں ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.